Muazzam söz var. İlahi de. La havle kuvvete illa billahil aliyyil azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meri intihai muhterem, muazzam, muhteşem Hazrat-ı Kiram. Dili roşen çehre, tapinda çehre, muhlisin, müminin, is pakiza bazmiç, meri samre teşrif farma. Mein fakir bhi hasbi adat, hasbi mamul, بڑی بہت زبانہ درخواست ہے کہ مومنین و مومنات عظیم حضرات جتھے جتھے تشریف فرما ایک بار پورے خشوع و خضوع دے نال شوق شغف دے نال محبت خلوص عشق اور جذبات کا مظاہرہ کرتے ہوئی پورے بلند آواز دے نال مل جل کے ہم نما ہو کے سرکار عالی اتحاد دی پاک ذات تے ایک چھڑک دی ہوئی صلوات پڑھو پہلے دوستو عرض کر رہے ہیں کہ ہر نعمت دنیا ہے میرے پاؤں کے نیچے میں گفتگو دا آغاز کر دیتا ہے تو جو میرے پاس فرمانا کس بنیاد پر میں نے ایسا کہہ دیا ہر نعمت دنیا ہے میرے پاؤں کے نیچے کیوں ممبر سے رسالت کے زبان کھول رہا ہوں اور میں اپنا ایمان اپنا عقیدہ سچے دے دربار سچی گل کر رہا ہوں میرے باطن اور دل دی آواز ہے جس کی میں ترجمانی کر رہا ہوں کہ ہر نعمت دنیا ہے میرے پاؤں کے نیچے منبر سے رسالت کی زبان کھول رہا ہوں اور جنبش وہی دیتے ہیں میرے تارے نفس کو دنیا یہ سمجھتی ہے کہ میں بول رہا ہوں خون کی بہت زیادہ ہے سردی بہت زیادہ ہے اور میرا خیال ہے سین کے حوالے نال عمر رسیدہ ہونے کے حوالے نال سوچ رہے ہیں ایک جماعت شاید میرے جو کچھ زیادہ سن رسیدہ ہوئے میں محسوس کر رہا تھا میری نسبت نوجوان ہونے کے سامنے تشریف فرماؤ ذرا خون کی میں دعا کرنا کہ مولا محبت آل محمد کی اور سرکار علی کی ولایت کی گرمی اس آدمی سردی سے غالب ہو گئی اور تسی ذرا کشادہ دلی کے نال میری جنگ اداریا سماعت فرماؤ میں فوراً دونوں کے سینے تک رہ جائے پہلے دوستو میری عادت ہے کہ میں اس پاک نام کی ابتدا اس وحدہ لا شریک غالب علی کل غالب قادر مطلق رب العباد کی پاک حمد تو کرنا آدیاں دل لائق حمد جس سے کرتا ہے کہ در کچھ ساڑھے سارے دی جان ہے جڑا نبل منتشاہ وقت دل منتشاہ دا مصداق جڑا میرا ہی رب ہے توڑا تمام دا رب ہے بلکہ توڑے مرشد محمد تے علی دا بھی رب ہے بڑی مرتب خیر کے سرزمین سے میں حاضر ہوں بہت طویل مدت بہت لمبا عرصہ پہلے میں نے دفعہ سعادت حاصل رہی ہے دیوبار دے معزز میں مومنین دے چہرے دے زیارت کر دی جلی میرا ان فوان شباب کا دور اس وقت بزرگ استاد باندوڑے دے بہترین بے تاج بادشاہ شاید میرے مراد دے جناب غلام رسول اللہ انہاں دے دور دے وچ میں اس دفعہ ایک دفعہ اتحاد ہویا پھر سعادت حاصل نہیں ہوئی آج کی طویل مدت تو بعد میں نے تھوڑے معززین نے دیدار کا شرف حاصل ہو رہے بہت اچھا اجتماع ہے مردم فیض سرزمین ہے صرف گزارش ہے
کہ جیڑی گزارش کراں اس نو سمیع میں کل کل قبول فرمانا، استاد دے عمل استاد زبان دا اظہار زبان دے نال فرمانا، اگر میری کیتی ہوئی گل دا دل نو لطف آوے دے قبول فرمائے، تے پھر نظر مولا نیاز حسین زبان بخل نہ فرمائے۔ اجے بالکل خاموش بیٹھے ہو جے، کچھ لوگ چمکدے مچھیاں نال روشن اکھیاں نال مسکراتے چہرے نال مسلسل میرے پاس ویکھی تے جا رہے نے، لیکن زبان میں جو کچھ لینے تکلیف دوبارہ نہیں کر رہے۔ تو میں یقین دلا رہا ہوں ایک گناہگار سید ادا ہونے کی حیثیت نال، ایک حضرت جیسا سلمان خان ہونے کی حیثیت نال، کہ محفل پاک دے وچ تہاڈا بولنا سین بطول نو بڑا پسند ہے، اور میرے نزدیک سامنے اور سنن والا مجلس دی زینت ہے، مجلس دی زینت بن کے بیٹھ رہے ہیں، اساں مل کے عبادت کرنی ہے۔ اس واسطے کہ میرا ایمان ہے جس وچ تسی سارے شامل ہو کہ ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے، ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے، ارے نور مومن کو منافق کو دھواں دیتا ہے۔ اور میری تنقید ہے، میری گزارش ہے، میری درخواست ہے، میری محنت ہے کیڑی، کہ اپنے لب سنگے دل شاہ پہ ملتے رہتے ہیں، کیوں؟ یہ وہ پتھر ہے جو گنگے کو زبان دیتا ہے۔ اور اس بعد اگر لائق تاریخ حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ درود پڑھو۔ شان انسان کی قطع پیش کر رہا ہوں تاکہ محروم نہ رہا اس ستائش کو، کہ دل میں الفت ہو محمد کی تو دوزخ کیسی، دل میں الفت ہو محمد کی تو دوزخ کیسی، پھر سر حشر یہ رحمت کا لبادہ کیا ہے۔ اور ایک لفظ استعمال ہے اہل عشیاں، عشیاں میں نے گناہ، اہل عشیاں مانے بندہ گناہ گار، جس تو گناہ کا انتقال ہوئے تو حد کر رہے ہیں کہ اہل عشیاں کی صدا سوچنے والوں ٹھہرو، پہلے دیکھو کہ محمد کا ارادہ کیا ہے۔ حضرات درود نہیں بھی پڑھتے، جنہوں نے یاد ہے یا جنہوں کا یہ ایمان ہے کہ درود پڑھنا ایک اولا عبادت ہے، کم از کم وہ اس عبادت تو محروم نہ رہو۔ سب حضرات مل کے اور جوش و خروش سے سلوات پڑھ لو بلند آباد۔ سرکار شاستری شاہ تو بعد پھر ایک دو شیر تھوڑے میرے کائنات کی شان دا، حسین دے بابا دی شان دا، اللہ دے محبوب دے محبوب دی شان دا، تو جو ہے میرے پاس سبحان اللہ۔ اے دوستو، موجودہ دور حاضر دے داخلی دے درمیان چند چیزاں میری پہچان بنی ہیں، اور اس سے سڑے پہلی پہچان ہے کہ مہذب اور شائستہ زبان دا استعمال، دوسری پہچان ہے تحقیق و تجسس نال پڑھنے کی کاوش، تیسری پہچان ہے کہ اچھا عمدہ اور اعلی شعر، ایسا شعر جڑا جدید سائنسی اور تعلیمی دور کے تقاضے نو پورا کرے اور نئی پڑھی لکھی نسل واسطے بھی قابل قبول ہو۔ تو میں اچھا شعر پیش کرنا، وہ میرا اپنے شعر ہوگی یا میرا حسن انتخاب، تو
توجہ رکھنا تھوڑے مرشد کی شان سے پیش کرتے ہیں کہ میرے علی کے زمانے میں بول والا میرے علی کا زمانے میں بول والا ہے, فلک پہ ذکر ہے, قرآن سے حوالہ ہے. نعرہ حیدری, پھر دوہرایا کہ میرے علی کا زمانے میں بول والا ہے, فلک پہ ذکر ہے, قرآن سے حوالہ ہے. اور میں تھوڑی طبیعت ذرا شگفتہ کرنے واسطے تاکہ سردی ہٹ جائے, طبیعت کی گرم جوشی پیدا ہوئے, طبیعت شگفتہ ہو جائے, جانے ساتھ پیش کرتے اور قصیدہ کہ ہماری بدروں میں, ہماری بدروں میں توجہ ہے نا, ہماری بدروں میں وہ کس طرح سے آ جائے. میں اشارہ کرتا ہے کسی طبقے کے پاس میں کنائے نہ گل کرتے ہیں, اشارے نہ گل کرتے ہیں کہ ہماری بدروں میں وہ کس طرح سے آ جائے. کون؟ نبی نے کان پکڑ کر جنہیں نکالا ہے. ہماری بدن میں وہ کس طرح سے آ جائے, نبی نے کان پکڑ کر جنہیں نکالا ہے. اور میں ان محاذوں کیا کرے کہ نہ دیکھ پاؤ گے مولا کی پیاری صورت کو, نہ دیکھ پاؤ گے. بہت اچھا ذہن اجتماع سامنے, نہ دیکھ پاؤ گے مولا کی پیاری صورت کو. کیوں؟ تمہاری آنکھوں میں بھوتے علی کا جالا ہے. جس خوبصورتی نال تسی اس کا رسپانس عطا فرمایا فقیر نے, انہاں اشعار نے قبول فرمایا. میں دوڑے آیا ذوق سماعت اور عربی ذوق کو کہا تھا, پہلے تو قائل ہے ہوں بھی میں قائل ہوں. میں ایک قطع آخری پیش کرنا, جس طرح خوبصورتی نے تسبیح شیر سماعت فرمایا نے اس نے میں اکسایا ہے کہ میں ایک آخری قطع بھی خدمت عالی پیش کروں اور پھر قصیدہ پیش کروں کہ کمینے لوگوں کی گردن میں ڈالنے کے لیے, تو جو ہے کمینے لوگوں کی گردن میں ڈالنے کے لیے ابھی بچے ہوئے لعنت کے ہار باقی ہیں. دوہرا رہے ہیں تاکہ نتیجے تو لطف اندوز ہو سکو. کمینے لوگوں کی گردن میں ڈالنے کے لیے ابھی بچے ہوئے لعنت کے ہار باقی ہیں, اور ہمارا ان سے کبھی فیصلہ نہیں ہوگا. کیوں؟ یزید مر گیا, کچھ رشتے دار باقی ہیں. ایک سر بات کر لو بول اللہ واسطے سرزمین. میں قصیدہ شروع کرتا کیونکہ میرے بعد میرے عزیز موت ہو, میری قوم اور ملت دے محبوب سے چل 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 امیر حسین اپنے امیر حسین تھوڑے محبوب کو مطلب ذاکر کے سندیس ادا کرتے فرمان ہے. اور میرے برادر محترم و محشم محتشم جناب امیر حسین صاحب بھی تشریف لائے ہیں, اور جناب تشریف حضرات محترم. میں آج کل اس کا مردم خیز سرزمین ہے, مرحوم و مغفور ذاکر میری مراد گوندل صاحب مرحوم گدن سے گوندل مرحوم سچیاں دن لوٹ بیٹھے ہیں, شریفوں کی اولاد علماء کرام کی گودیاں پرورش پان کی سعادت حاصل ہوئی ہے, اور سچے کے دربار سچی گل کر لا دی ہے. گوندل دا تے میرا ایک بڑا محبت دا احترام رشتہ موجود ہے, اور میرا اس طرح اس نے احترام کیتا ہے جی میرے باپ بیٹے کے درمیان ایک احترام کا رشتہ تھا. اللہ نے اس میں بڑے بد بتائے, بڑے تنگ بتائے, لیکن اللہ دیا کچھ وردیاں ہیں اس سے بھی اسی حاج نہیں ہو سکتے, یہ اس نے اثرات ہیں.
جب احمد مرسلہ رہے کون رہے گا؟ میں سمجھنا کہ سچ میں چونکہ میری پہچان ہے ادب ادبی اردو سفیر اردو کہنا لکھنا یا شعر کا انتخاب کرنا یہ میری ہے پہچان تو میں پہلے ایک ادبی نظم پڑھ رہا اس سے آدھی کہ میری پہچان ظاہر نہ ہو اور میرے بات سے بڑی نیک فال ہے میرے عزیز محترم محترم اور محترم جناب علی رضا صاحب سیدہ والی صاحب کے حامل شخصیت اور امیر حسین صاحب تشریف فرمانے میرے بات سے نیک فال دعا کر سکتا پہلی نظم میں تھوڑے واسطے انتخاب کی ہے اردو ادبی نظم تاکہ میری پہچان ظاہر نہ ہو اس کے بعد پھر پنجابی کا ایک کچھ اور بہت جلدی میں ممبر حوالے کر دیتا ہوں اسی توجہ سے آج بھی اس نظم کا موضوع ہے شان مادر مرتضیٰ میں بولتے تو تھوڑے سے بولو مجھے یقین ہے کہ جڑے اجے بھی صرف ویکھی جا رہے ہو مینو انہوں نے خلوص سے بھی شک نہیں اور یاد رکھو میں ایک نظریاتی انسان ہاں جنہاں روحانی شخصیات نے میری تربیت فرمائی انہوں نے میرا یقین اس گل وچ کامل کیتا ہے کہ مومن نے خلوص سے شک کرنا میرے نزدیک حرام ہے میرا یقین ہے جس مومن کی وقتی طور پہ زبان نہیں بھی بولتی دل یقیناً پکار ہے لیکن میں اس بات سے اٹھانیا رہنا ترغیب دیا رہنا یہ میرے فریضے کا حصہ ہے بول دے رہو موضوع ہے شان مادر مرتضیٰ سیدہ فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا درود پر لوگ بلند ایک لفظ استعمال ہے پہلے میں اس کی تھوڑی وضاحت اس وقت کرنا چاہنا کہ مطلع جڑا ہے اس کی رسائی اس کو سمجھن دی یعنی استطاعت جڑی ہے فوری ہوئے رسائی کی قابل جڑی ہے یہ فوری ہوئے اور اس کو لطف اندوز ہو سکو کوئی ابہام نہ رہے ایک لفظ استعمال کیتا ہے حرم توجہ ہے میرے پاس سمجھ رہا ہے حرم دے ایک دو معنی میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں تو آجے دین اس لیے محفوظ کرنا ضروری سمجھنا تاکہ پہلے مجلس کا لطف آ رہے حرم دا پہلا معنی ہے اہلیہ یعنی بیوی زوجہ گھر والی بیگم کتنے میں مانے یعنی اس کا معنی ہے حرم دا ساڈے وچ بھی مستعمل ہے لفظ جڑے شروع ہوا نے وہ اپنی بیگم نے حرم آخر کہ میرا بھائی حرم ہے حرم سے مل کے عام لفظ استعمال ہے یعنی پہلا معنی ہے حرم کا اہلیہ زوجہ بیگم بیوی وغیرہ دوسرا حرم کا معنی ہے چار دیواری توجہ ہے میرے پاس ہوں دیکھو ادب دے وچ ادب دی زبان ایک ہوندا ہے معنی ایک ہوں مفہوم معنی تے ہے چار دیواری لیکن اس کے اندر چند مفہوم ہیں جس کی اس وقت مینو تے تہانوں ضرورت ہے وہ میں تہانوں دین دے کے لیے محفوظ کرنا چاہنا معنی ہے چار دیواری لیکن اس سے بھی چند مفہوم نے پہلا مفہوم ہے پردہ دوسرا ہے عزت نفس تیسرا مفہوم ہے حیا چوتھا ہے پاکیزگی بلکہ اگر یہ بھی آخا کہ انسانی جذبے جتنے مثبت پازیٹو روشن اور نیک جذبے نے جتنے بھی انسان کے یہ لفظ حرم ان سارے جذبے کی ترجمانی کر رہے لیکن کیا مفہوم سے میں دس چکا ہے حیا ادب پردہ پاکیزگی وغیرہ تیسرا لفظ عام ہے اس کا معنی ہے حرم آخنے کعبۃ المکرمہ کعبہ نو بھی حرم آخنے تین معنی ایک اہلیہ زوجہ دوسرا حیا پردہ
طہارت، پاکیزگی، عزت نفس وغیرہ، اور تیسرا معنی ہے کعبہ. میں خدمت عالی پیش کر رہے ہیں، موضوع ہے شان مادہ منتدا سیدہ فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا. ایک بلانگ، ایک مولائی، ایک موالیہ آل محمد. جوش و خروش نال روایتی انداز بلند آواز میں فرماوے نعرہ حیدری، دوسرے سے جواب مل کے ایسا نعرہ لگاؤ جو نعرہ لگا بہت مانی خیز گل. ایک
ہاتھاں تے قدموں دا استعمال ہے، تیرا استعمال بھی حیثیت دی پروفیشن دا لگا، اور ایک لفظ استعمال کیتا ہے رفت، رفت میں نے بلندی، اے توڑ دن میں فقیتا میں شیر پیش کر رہا ہوں، اے شیر شین پاک کی مجموعی خاندانی عزت جڑی اس نے حوالے میں مانگ کر تو رکھنے میں بھلی ہاں بھائی جس نے شخصیت دی عظمت واسطے اس دے خاندان دی شان و عظمت و بڑائی بھی بہت بڑا پالا میں آج کل ایسا خاندان ہاں بھائی جس نے جسے پالا وہ دہر کا ولی ہے جس نے جسے پالا سو کے سماج نہ پابند فرمائے
لوڑ تھوڑا جا سن جب پنجابی تر زبان آسان کریے ذرا سہر انداز اختیار کریے ایک گل اس رات کی جس کو میری برادری میری قوم نے بہت زیادہ سرایا خوبصورتی نے اس کو قبول کیا ہے میں تو خدمت پیش کرنے اس کا زیادہ خصوصاً اسلامی معاشرے میں ایک کنسپٹ ہے کچھ لوگوں کے اندر سوچ ہے سارے ایک ہو جائے توجہ ہے سارے ایک ہو جائے میں اس وجہ اس خیال میں ڈینائی کرتا ہوں اس کی نفی کرتا ہوں اس کو باطل قرار دیتا ہوں کہ خیال بھی باطل ہے غلط ہے پھر پہلے سوچ ہوتی ہے پھر وہ پختگی اس میں بھی آ جاتی ہے اور پھر کچھ لوگوں کے اندر یہ چیزیں بھی شکل بھی کیا جاتا ہے کہ سارے ایسا حرکت گئی ہے اللہ کی ذات پاک نے جڑی کائنات خلق فرمائی ہے جن جن اصولوں کی بنیاد ہوتی ہے وہی اس کی نفی کر کے نظر آتے ہیں مثال کے طور پر دیکھو نہ دریا ہے نہ کوئی ملک کو دے نہ پہاڑ کو دے پھر یہ ہے کہ اس کی اتوں تک کہ اللہ کی ذات پاک نے نبی بھی ہی کو دے نہیں بنایا کوئی نبی بڑا ہے کوئی چھوٹا نبی ہے ہر ایک لیے ہمیں پہچانے کو خلیل اللہ کو نبی اللہ کوئی کریم اللہ ایک نبیوں کا سردار ہے اس طرح آئمہ دے وچ بھی معصومین دے وچ بھی درجات ہیں تو اس فرق رکھا ہے کہ اس کی سنت کا کمال ہے دیکھو میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ تواڈے سامنے سو پچاس ہزار لاکھ انسان ہیں فنکشن کوئی ہے ہر انسان کا ہاتھ پیر ناک منہ اکھیں لیکن باتیں کھامن پیمن بقائے نسل لیکن یاد رکھو کہ اس کے باوجود لاکھ بندہ بھی تھوڑے سامنے ہوئے رہے ہر بندہ دوسرے تو بڑا ہے اور مختلف ہے اس سنت تک کمانا تو میں اس گل عرض کیتا ہے دلیل دے اس میں باطل قرار دے رہے ہیں مفی اس کی کر رہے ہیں لیکن دلیل نہ کیونکہ میرا دین ہے دلیل نہ دین جی میں اپنے مرشد کو اور پنجاب بادہ چودہ کو کائنات کو افسر ترین قرار دیتا ہے تو دلیل نہ بن رہا ہے اس واسطے جی گل کر رہا ہوں تو ایک سلوات کر لو بلند آباد اتفاق
اس واسطے میں اس کو دلیل واسطے چنیا. واقعہ یہ ہے کہ ایک دن خلیفہ قوم دا فرزند تے دوجے پاسے تواڈے میرے کائنات دے مرشد علی دا چانن. میری مراد ہے یہ ہمیں حسد تے دونوں حادثاتی طور پر ایک مقام پہ تشریف موجود اکٹھے. حضرت عمر دے فرزند کو کوئی ایسی حرکت سرد ہوئی جناب امام حسن نے مخاطب ہو کے آخیا ہو غلام زادے. جس وقت آخیا غلام زادے برہم ہویا آیا بابا جان اج مینو امام حسن نے آخیا غلام زادے تسی خلیفہ بھگت ہو میں تھوڑا پتر ہاں. کیا ہے سارے خاندان کی تدلیل و تاکید کا باعث نہیں کیوں لگا اس واسطے میں نے کوئی شاد فرماؤ اس کو وا اس کا مطلب اے جس سے گل رکھی اس کے جواب میں حضرت عمر نے جڑی اپنے بچے نو گل رکھی اس میں سے دل تانے کر رہا ہوں بھائی بچڑا زمین جتنے میں محاطب کر رہا ہوں
میں دو جملے آشے سے اس کو تو سنے تجھے قبول کی تھے تھے ہر چہرے تے غم دے آثار دیکھ رہے ہیں ہر آنکھ تے تو دیکھ رہے ہیں ان آنکھوں میں تھوڑا دے دا فاکم واسطے کمین کر رہے ہیں ہاں بھائی حوصلہ بڑے بڑے دلوں ہوئے یزید آخر ہے بڑے بڑے